سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلى عليه وسلم وسلام عليك يا رسول الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم لا جواب مائک کی سیٹنگ ہے اللہ سلامت رکھے اور جہاں ان کا مائک ہوتا ہے ہم لوگ سوچتے نہیں ہیں اللہ سلامت رکھے منقبت غوث اعظم کا ایک مطلب میں نے پڑھ کے چھوڑا تھا میں چاہتا ہوں کہ کچھ شعر پڑھیں گے انشاءاللہ ہاں ابھی چہرہ دیکھ لیجئے پھر ان کی بارگاہ میں ابھی حاضر دیں گے ہے کہ نہیں ذرا محبت سے کہہ دیں یا غوث المدد اور ایک بار کہہ دیں یا غوث المدد سماعت کریں مطلب حاضر کرتا ہوں سنیے گا کہ دشوار راستے سنسان غوث اعظم ڈیلے رکھیے گا جھنجھن والی آواز کو تھوڑی سی دور کیجیے ڈیلے بڑھ گئی کہہ دیں یا غوث المدد سنیں محبت کے ساتھ دشوار راستے سنسان غوث اعظم دشوار راستے سنسان غوث اعظم آزم کر دے جے میرے مشک آسان غوث آزم اور ایک بہت بڑے ہندوستان کے خطیب جناب علامہ آصف اقبال صاحب قبلہ کی جلوہ گری ہے ان کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں حضرت کی موجودگی ہے میں حاضر کرتا ہوں ان تمام علماء کرام کے حوالے سے شعر سنیے گا ایک عاشق کہتا ہے کہ ہے آرزو سناؤں گا لیکن مسکرا لیں اور پہلے کہہ دیں سبحان اللہ مسکرائے نہیں آپ ذرا مسکرا لیں اور کہہ دیں سبحان اللہ کر دے جے میرے مشک آسان غوث اعظم کر دے جے میرے مشک آسان
غوث-اعظم مدرسے میں زندگی جنہوں نے گزاری ہے یقینا جب پڑھنے کا شروع وقت ہوتا ہے تو بغدادی قاعدہ بھی پڑھایا جاتا ہے اب اس بات کو ذہن میں رکھئے گا اور عاشق کیا کہتا ہوا چلتا ہے سنیے گا ذرا سننے سے پہلے کہہ دے سبحان اللہ شعر سنیے گا دیوانہ کہتا ہے کہ بغدادی قاعدہ بھی بغدادی قاعدہ بھی انشاءاللہ اس جلسے میں نہیں تو اگلے جلسے میں انشاءاللہ پورا کیا جائے گا ہے کہ نہیں ذرا محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ شعر سناتا ہوں سنیے گا محبت کے ساتھ جو قادری ہے آئے جو قادری جو قادری ہے آئے جنت کے سمت جائے جو قادری ہے آئے جنت کے سمت جائے محشر کے سچی بات کہنے جا رہا ہوں یقیناً اگر صرف میری بات ہو تو میں شعر پڑھ لوں گا میں خود سبحان اللہ کہہ لوں گا اگر شعر آپ نے سن لیا اور اچھا نہ لگے تو شعر واپس کر دیجئے گا میں لے کے گھر چلا جاؤں گا اگر آپ کے دل کی بات ہو تو آپ شامل ہو جائیے گا شعر ہی ایسا ہے سن لے محبت کے ساتھ سنیے گا ایک عاشق کہتا ہے کہ ماں باپ دادا دادی ماں باپ دادا دادی بھائی بہن بھتیجا ماں باپ دادا دادی بھائی بہن
بہن بھتیجا ہم سب پہ آپ کا ہے ہم سب پہ آپ کا ہے ہم سب پہ آپ کا ہے احسان کو سے آزم ہم سب پہ آپ کا ہے احسان